अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। आप तमाम दोस्त, अब आपकी तरफ से एक सवाल पूछा गया है कि सल्तनत ऑफ ओमान में आउट पास कब ओपन होंगे। सल्तनत ऑफ ओमान में आउट पास की क्या अपडेट है, तो मैं आपको इसी हवाले से आज की वीडियो में बताऊंगा कि सल्तनत ऑफ ओमान के अंदर आउट पास ओपन हुए हैं या अभी नहीं हुए। अगर आउट पास ओपन हो गए हैं तो हम ये आउट पास किस तरीके से हासिल कर सकते हैं। आप में से बहुत से ऐसे दोस्त हैं पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका से कि वो किसी न किसी वजह से यहाँ पर ओवर स्टे कर चुके हैं। यहाँ वो विज़िट वीज़े पर आए थे, विज़िट वीज़े पर उनका ओवर स्टे हो गया। वो जॉब तलाश कर रहे थे, वर्क वीज़ा तलाश कर रहे थे, लेकिन उनको जॉब नहीं मिली, उनको वर्क वीज़ा नहीं मिल सका। इस वजह से उनका ओवर स्टे हो गया। अब उनके ऊपर जुर्माना आयद है ओवर स्टे का। इसी तरह वर्क वीज़े वाले हजरात जो हैं वो अपनी कंपनी से भाग गए, अपने स्पॉन्सर से, अपने अरबाब से भाग गए हैं। इस वजह से उनका ओवर स्टे हो गया। और वो लोग जो आज़ाद वीज़े पर सल्तनत ऑफ ओमान के अंदर आए हुए हैं, उनको अपने स्पॉन्सर का, अपने अरबाब का, अपनी कंपनी का नाम, अता पता मालूम नहीं है। वो दोबारा से वीज़ा रीन्यू नहीं करवा सके, इस वजह से ताख़ीर का शिकार हो गए और उन्होंने ओवर स्टे कर लिया। अब जब तक वो ओवर स्टे का जुर्माना पे नहीं करेंगे तब तक वो अपने मुल्क के लिए सफ़र नहीं कर सकते। आप लोग जानते हैं कि 2021 और 2022 में कोरोना वायरस की जो वबा फैली थी, उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ ओमान की तरफ से आउट पास ओपन किए गए थे, जिसमें यह कहा गया था कि अगर आप सल्तनत ऑफ ओमान को हमेशा के लिए छोड़ना चाहते हैं, आप ताहयात सल्तनत ऑफ ओमान में दोबारा नहीं आना चाहते, तो आप अपनी एम्बेसी से रब्ता करें या आप लेबर मिनिस्ट्री से रब्ता करें, आउट पास हासिल करें, अपना एयर टिकट लें, आप सल्तनत ऑफ ओमान को हमेशा के लिए खैरबाद कह दें, यहाँ से चले जाएं, लेकिन आपको दोबारा सल्तनत ऑफ ओमान के अंदर इंटर होने की इजाज़त नहीं होगी। आपके ख़िलाफ़ जितने भी जुर्माने होंगे, जितने भी मुखालफे होंगे, वो माफ़ कर दिए जाएंगे। तो हुआ भी बिल्कुल ऐसा ही था। 2021 और 2022 के जो आउट पास ओपन हुए थे, उनके दरमियान जितने भी लोग आउट पास हासिल करना चाह रहे थे, उन सब को आउट पास मिले थे। किसी भी तरीके से उनको मिले थे, चाहे वो उनको एम्बेसी की तरफ से आउट पास मिला या उनको लेबर मिनिस्ट्री की तरफ से आउट पास मिला। उनके ख़िलाफ़ जितने भी जुर्माने थे, मिसाल के तौर पर आपका ओवर स्टे का मुखालफा था, आपका कवानीन की वायलेशन का मुखालफा था, ट्रैफिक वायलेशन का मुखालफा था, कोई भी मुखालफा था, आपको हर तरह के जुर्माने माफ़ करके आपको आपके वतन वापस जाने की इजाज़त दी गई थी, लेकिन इस शर्त पर कि आप दोबारा सल्तनत ऑफ ओमान के अंदर दोबारा नहीं आ सकेंगे। अब यहाँ पर वो लोग भी मेरी बात को समझ लें जो 2021 और 22 में आउट पास पर गए थे, वो दोबारा सल्तनत ऑफ ओमान के अंदर नहीं आ सकते किसी भी वीज़े पर। लेकिन 2025 1 फरवरी को जो आउट पास गवर्नमेंट ऑफ ओमान की तरफ से ओपन हुए हैं, इसमें भी कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन हैं। अगर आप इन रूल्स एंड रेगुलेशन पर अमल करते हैं तो इंशाल्लाह आप भी ये आउट पास हासिल कर सकते हैं। अगर आपका विजिट वीज़ा है, उस पर आपने ओवर स्टे कर लिया है, आपका वर्क वीज़ा है, वर्क वीज़े पर आपने ओवर स्टे कर लिया है, आप आज़ाद वीज़े वाले हैं, आपको अपने अरबाब, अपनी कंपनी के बारे में मालूम नहीं है, अपने शिरके के बारे में पता नहीं है, तो आप फिर भी आउट पास हासिल कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए तरीक़ाकार क्या है? तरीक़ाकार मैं आपको सादा से अल्फाज के अंदर समझाने वाला हूँ ताकि आप लोग समझ सकें मेरी बात को, आप जल्द से जल्द इस पर अमल कर सकें। अभी आउट पास ओपन हुए हैं 1 फरवरी 2025 को। अगर अभी आप दरख्वास्त देंगे तो आपकी दरख्वास्त जल्द कबूल कर ली जाएगी, आपको जल्द सल्तनत ऑफ ओमान को छोड़कर जाने की इजाज़त दे दी जाएगी। नहीं तो जैसे जैसे आप ताख़ीर का शिकार होते जाएंगे, इसी तरह आपका टाइम जो है, आपका नंबर जो है वो बहुत लेट लगेगा और आप मज़ीद जो हैं परेशानियों में घिर जाएंगे, प्रॉब्लम का शिकार हो जाएंगे। वो लोग जो विज़िट वीज़े वाले दोस्त अहबाब हैं, वो अपने स्पॉन्सर का कैसे पता करें? सबसे पहले उन्होंने अपना पासपोर्ट लेना है और जो उनके पासपोर्ट के ऊपर स्पॉन्सर का वीज़ा लगा हुआ है, विज़िट वीज़ा, जो कि 3 माह वाला विज़िट वीज़ा होता है और 1 माह के लिए एक्सटेंडेबल भी होता है, वो पासपोर्ट लेके करीबी सनद के ऑफिस में जाना है, उनको अपना पासपोर्ट दिखाना है, उनको अपना वीज़ा दिखाना है और उनको कहना है कि हमारे स्पॉन्सर का हमें पता दिया जाए या हमारे स्पॉन्सर का हमें मोबाइल नंबर दिया जाए। वो अपने स्पॉन्सर से रब्ता करेंगे, इंशाल्लाह उनका स्पॉन्सर उनकी हेल्प करेगा, उनकी तरफ से लेबर मिनिस्ट्री में या उनकी एम्बेसी में
ایک آؤٹ پاس کے لیے درخواست دائر کرے گا اور ان کے آؤٹ پاس کی درخواست قبول ہو جائے گی، ایکسیپٹ کر لی جائے گی، اور وہ سلطنت آف عمان سے بغیر مخالفہ، بغیر جرمانہ ادا کیے اپنے وطن کا سفر کر سکیں گے۔ اب وہ لوگ جو کمپنی سے بھاگے ہوئے ہیں، اپنے ارباب سے، اسپانسر سے بھاگے ہوئے ہیں، ان کے لیے بھی یہی طریقہ کار ہے کہ اپنی کمپنی سے رابطہ کیجئے، اپنے ارباب سے، اپنے اسپانسر سے رابطہ کیجئے جلد از جلد، کسی بھی طریقے سے منت ترلا کر کے اپنے ارباب کو، اپنے اسپانسر کو، اپنے شرکے کو منا لیجئے کہ وہ آپ کو آؤٹ پاس حاصل کرنے میں آپ کی مدد کریں، کیونکہ یہ جو آؤٹ پاس اوپن ہوئے ہیں یہ صرف اور صرف کمپنیوں کے لیے آؤٹ پاس اوپن ہوئے ہیں تاکہ کمپنی اپنے ورکرز کے ویزے رینیو کروا سکیں۔ اگر ان کا ویزا رینیو نہیں ہوا پہلے کسی بھی وجہ سے، تو وہ دوبارہ سے اپنے ورکر کا ویزا رینیو کروا سکے، یا اپنے ورکر کے لیے ایک درخواست دائر کر سکے کہ میں اپنے ورکر کو نہیں رکھنا چاہتا، اس کو آؤٹ پاس دے دیا جائے تاکہ یہ کسی بھی جرمانے کے بغیر وہ اپنے وطن واپس چلا جائے۔ یہاں پر بات آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ یہ جو آؤٹ پاس اوپن ہوئے ہیں یہ صرف اور صرف کمپنیوں کے لیے اوپن ہوئے ہیں، جیسے کہ 2021 اور 22 میں اوپن ہوئے تھے، یہ ویسے والے آؤٹ پاس نہیں ہیں۔ یہ صرف اور صرف کمپنیوں کے لیے اوپن ہوئے ہیں کہ جن کمپنیوں کے ورکر کے ویزے رینیو نہیں ہو سکے، وہ اوور سٹے کر چکے ہیں، وہ اپنے ورکر کے ویزے یا تو رینیو کروا لیں یا ان کے لیے آؤٹ پاس کی درخواست دائر کریں اور ان کو آؤٹ پاس حاصل کر کے واپس بھیج دیں تاکہ ان کے خلاف کوئی بھی جرمانہ یا مخالفہ نہ ہو سکے۔ یاد رکھیں کہ اگر ورکر خود جو ہے جرمانہ یا مخالفہ پے نہیں کر سکتا تو لازماً ہے کہ اس کا ارباب، اس کی اسپانسر، اس کی کمپنی وہ مخالفہ اور وہ جرمانہ پے کرے گی۔ اور اس میں کمپنیوں کے لیے ایک اور بھی شرط رکھی گئی ہے، ایک اور بھی رول بنایا گیا کہ اگر آپ کا بورڈ جو ہے وہ رینیو نہیں ہو سکا، آپ نے دوبارہ سے اس کی رجسٹریشن نہیں کروائی ہے، تو وہ بھی وہ بغیر جرمانے، بغیر مخالفے کے کروا سکتے ہیں۔ اب وہ لوگ جو آزاد ویزے والے ہیں ان کو تو اپنے ارباب کا پتہ ہی نہیں ہے، وہ کس طریقے سے اپنے ارباب کا پتہ لگائیں گے؟ وہ اپنا پاسپورٹ لیں گے یا ریزیڈنٹ کارڈ آف عمان، چاہے وہ ایکسپائر ہو چکا ہے، 1 سال ہے، 2 سال ہے، 3 سال سے ہے، 4 سال سے ہے، وہ ایکسپائر ہو چکا ہے، وہ اپنا ریزیڈنٹ کارڈ آف عمان لیں گے، یعنی کہ پتہ کا شخصیہ لیں گے، اس پتہ کا شخصیہ کے ساتھ صنعت کے آفس جائیں گے، 2 ریال عمانی فیس دیں گے، ان کو ان کے جو ارباب ہے اس کا نمبر جو ہے، اس کا اسپانسر جو ہے اس کا نمبر، یا ان کی کمپنی ہے اس کی سجل تیاری نکال کر دے دی جائے گی۔ اس سجل تیاری کے اوپر آپ کے ارباب، آپ کے اسپانسر کا، آپ کی کمپنی کا مکمل عطا پتہ اور ٹیلی فون نمبر ہوگا۔ وہ بھی اپنے کمپنی، اسپانسر، اپنے ارباب سے رابطہ کریں۔ آزاد ویزے والے جن کا اوور سٹے ہو چکا ہے، اب وہ آؤٹ پاس حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے بھی یہی طریقہ کار ہے کہ وہ صنعت کے آفس جائیں، اپنا پتہ کا شخصیہ دکھائیں، 2 عمانی ریال فیس ادا کریں، اپنی کمپنی کے سجل جاری نکلوائیں یا اپنے ارباب کا ٹیلی فون نمبر، موبائل نمبر نکلوائیں، تو انشاءاللہ اس کو اس کی کمپنی کا بھی پتہ مل جائے گا، اس کے ارباب کا ٹیلی فون نمبر مل جائے گا۔ وہ اپنے اسپانسر سے رابطہ کریں، رابطہ کرنے کے بعد منت ترلا کریں، ان سے درخواست کریں، ریکویسٹ کریں، کسی بھی طریقے سے ان سے ملنے کی کوشش کریں اور ان سے کہیں کہ آپ ہماری طرف سے آؤٹ پاس کے لیے جو اپلیکیشن ہے وہ لیبر منسٹری میں سبمٹ کرنی ہے یا امبیسی میں سبمٹ کرنی ہے، وہ دائر کریں تاکہ ہمیں آؤٹ پاس مل جائے، ہم اپنے وطن واپس جا سکیں، اپنی فیملی کو، اپنے پیاروں کو جا کر مل سکیں۔ ہم پریشان حال ہیں، اس لیے آپ ہماری مدد کیجئے۔ تو انشاءاللہ یہاں کے جو عمانی مقامی لوگ ہیں، رحم دل لوگ ہوتے ہیں، چاہے جتنے بھی غصے والے ہوں، جتنے بھی غصیلے ہوں، وہ کام کے لحاظ سے آپ پر سختی کرتے ہیں، کسی بھی طریقے سے آپ پر سختی کرتے ہیں، لیکن لوگ رحم دل ہیں، یہ آپ کی انشاءاللہ مدد کریں گے، آپ کو آؤٹ پاس حاصل کرنے میں آپ کی بہت زیادہ مددگار ثابت ہوں گے۔ اسی کے ساتھ میں آپ تمام دوست احباب سے اجازت چاہوں گا، اس سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور اس کو فیس بک کے اوپر، انسٹاگرام کے اوپر، میسنجر کے اوپر، واٹس ایپ گروپس کے اندر اتنا شیئر کریں۔ جو لوگ اوور سٹے کر چکے ہیں اور جہاں پر پھنسے ہوئے ہیں، چاہے وہ انڈین ہیں، پاکستانی ہیں، بنگلہ دیشی ہیں، نیپالی ہیں، سری لنکن ہیں، میری ویڈیو تمام لوگوں کے لیے ایکول ہوتی ہے۔ میں نے یہاں پر تمام لوگوں کو برابر رکھا ہوا ہے، برابر سمجھا ہوا ہے۔ ہم کوئی پاکستانی، انڈین، بنگالی، نیپالی، سری لنکن نہیں ہیں، ہم جہاں پر خارجی ہیں، جہاں پر مسافر ہیں، حصول رزق کے لیے آئے ہوئے ہیں۔ تو انشاءاللہ آپ اس ویڈیو کو لائک کر کے سوشل میڈیا کے ہر پلیٹ فارم کے اوپر شیئر کیجئے تاکہ لوگوں تک یہ خبر، یہ بات پہنچ سکے، اور اس ویڈیو کو لائک کر کے کمنٹ سیکشن کے اندر آپ نے اپنے پیار اور محبت کا جو اظہار ہے وہ بھی مجھ سے لازمی کرنا ہے۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنا رکھیے خیال، مجھے رکھیے دعاؤں میں یاد۔ اللہ حافظ۔